इस वीडियो में हम सीखेंगे कि गिनती और आदात का तारुफ कैसे करवाया जाए। शक्लें, नाप, ये सब रियाजी में ही आते हैं। जैसे ही हम लफ्ज रियाजी सुनते हैं, हमारे दिमाग में सबसे पहले आदात ही आते हैं। इसीलिए आदात की पहली मंजिल गिनती है। इसको हम दिलचस्प अंदाज में खेलकर सीखिए, करके सीखिए, इस नजरिए के तहत कैसे सिखाया जा सकता है ये जानेंगे। एनसीईआरटी में इस ताल्लुक से मुजोज़ा सीखने के मौज़ूआत के ताल्लुक से हम जानते हैं। गिनती का पहला मरहला अशिया का वजूद और गैर वजूद है। गिनती के लिए किसी न किसी चीज़ का हाजिर होना ज़रूरी है। इसका न होना ही सिफर के तसव्वुर के इब्तिदाई मरहलों की शुरुआत है। हम रियाजी में सिफर के तसव्वुर को समझना थोड़ा मुश्किल समझते हैं, क्योंकि ये ख्याली तसव्वुर है। इसको इसी उम्र में पहली जमात से ही अगर थोड़ा थोड़ा सिखाते जाएंगे तो आगे चलकर आसानी से समझ में आ जाएगा। एक और चीज जो हम यहाँ सीखेंगे वो है मिकदार का मवाजना। अशिया का हम कैसे मवाजना कर सकते हैं। छोटे बच्चे जिन्होंने अभी गिनती भी नहीं सीखी है, बसारत की मदद से वो मवाजना करते हैं। बसारत से मवाजना जब मुमकिन न हो तब उन्हें गिनती की अहमियत का अंदाजा होता है। जब उन्हें दो अशिया के दरमियान मवाजना करना मुश्किल हो जाता है, उस वक्त उनके सहारे के तौर पर किसी और चीज की जरूरत महसूस होती है। उस वक्त हम गिनती सिखाना शुरू करते हैं। उस वक्त जो चीज सबसे पहले हम सिखाते हैं वो है ज़बानी गिनती, यानी ओरल नंबर नेम्स। आदात के ज़बानी नाम तरतीब से हिंसों और आदात को सीखना शुरू करते हैं। इसके साथ एक और तसव्वुर भी हम पढ़ाते हैं, मिकदार का तहफ़्फ़ुज़। यहाँ रंग बिरंगी मुरब्बा शुमारे हैं। इन रंग बिरंगी मुरब्बा शुमारों को हम गिनती के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह पीले ब्लॉक्स को भी हम गिनती के लिए इस्तेमाल करते हैं। आदादी और कपड़ों की क्लिप, इन सब का इस्तेमाल कैसे करना है ये हम इस वीडियो में आगे देखेंगे। इसी तरह मुक़ब, इसको हम एक बक्से की तरह इस्तेमाल करेंगे। मुख्तलिफ शक्लों की पट्टियों को इस्तेमाल कर रहे हैं। इनके अलावा आपकी खुद की तख्लीक करदा चीज़ों को आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हम हाजिर और गैर हाजिर के ताल्लुक से समझेंगे। ये बड़ों को ऐसा लगता है कि बहुत आसान है, बच्चों को बहुत आसानी से समझा सकते हैं। इसके बावजूद सिफर के तसव्वुर को समझते हुए बच्चे बहुत वक्त महसूस करते हैं। कैसे हम इसको खेल के जरिए सिखा सकते हैं। जब हम सब छोटे थे तो एक खेल खेला करते थे, ये मैं बताती हूँ। ये क्या है बताएं? ये मुरब्बा शुमारा है ना? अब मैं इसको एक हाथ में रखूंगी। किस हाथ में है ये आपको बताना है। इस तरह उस्ताद बच्चों को बताएंगे। इसके साथ एक गीत की तरह काकुम कुकुम किस हाथ में है? इस काकुम कुकुम किस हाथ में है? इस हाथ में है? हाँ, इस हाथ में है, इस हाथ में है। वेरी गुड। इस हाथ में क्या है? इस हाथ में कुछ नहीं है, ये हाथ खाली है। दोबारा करेंगे। किस हाथ में है बताएं?
اس میں ہے کیا؟ نہیں ہے، یہ خالی ہے، نہیں ہے، اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اس طرح سے بچوں کے ساتھ کھیل سکتے ہیں، یا بچے جب خالی ہوں تو وہ خود یہ کھیل کھیلیں، استاد کے آنے سے پہلے کھیلیں۔ کبھی کبھی وہ دونوں ہاتھوں میں رکھتے ہیں، اس وقت کوئی خالی نہیں ہے۔ یہ سب کھیل کے الگ الگ طریقے ہیں جس سے بچے دلچسپی سے سیکھتے ہیں۔ ایک بار ہم سکھا دیں گے تو بچے اپنی خالی وقفے کے دوران یا استاد کے آنے سے پہلے یہ کھیل کھیلتے رہتے ہیں۔ بار بار اس طرح کرتے کرتے ان کو موجود اور غیر موجود کا تصور سمجھ میں آئے گا۔ اس کو ہم TLM کا استعمال کرتے ہوئے کیسے کر سکتے ہیں؟ مثال کے طور پر یہ بکسا ہے، سب لوگ اپنی آنکھیں بند کر لیں، میں اس میں کچھ ڈالنا چاہتی ہوں۔ اس میں کیا ہے یہ آپ لوگ بتائیں گے۔ اب میں اس بکسے میں کچھ ڈال رہی ہوں، اب دیکھو کیا ہے اس میں، مربع شمارے ہیں، ہے نا؟ ویری گڈ۔ اب میں اس کو واپس نکال رہی ہوں، میں کچھ اور اس میں ڈال رہی ہوں، آواز کرتے ہوئے کچھ اور ڈال رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ کیا ہے اس میں؟ آنکھیں کھول کر بولو۔ کچھ بھی نہیں ہے، یہ خالی ہے نا؟ اس طرح ہم TLM کو استعمال کر کے موجود اور غیر موجود کے تعلق سے سکھا سکتے ہیں۔ یہ ایک آسان کھیل کی مشق ہے۔ اس میں ہم لکھنا ابھی نہیں سکھائیں گے، لیکن صفر کے تصور کے لیے یہ بنیاد ہے۔ یہ بات ہمارے ذہن میں رہے گی تو ہم ان کو بار بار یاد دلواتے رہیں گے۔ اب ہم موجود اور غیر موجود کے تعلق سے بات کر رہے ہیں۔ اس کو بورڈ پر TLM کی مدد سے کیسے سکھا سکتے ہیں یہ ہم دیکھیں گے۔ یہاں پر 2 تھیلیاں ہیں، یہ ایک تھیلی ہے اور یہ ایک تھیلی۔ اس سے پہلے جو ہم نے دیکھا تھا اسی طرح اس میں چند اشیاء ہم ڈالیں گے۔ اس کو پانی میں بھگو کر چند اشیاء کو ڈال رہی ہوں۔ اب ان 2 تھیلیوں میں سے کس تھیلی میں اشیاء ہیں؟ اس میں ہیں، ہے نا؟ اس میں اشیاء ہیں، اس میں اشیاء ہیں، اس میں کچھ بھی نہیں ہے، یہ خالی ہے۔ بچوں کو بلا کر ان سے پوچھا جائے گا کہ ان میں سے کون سی تھیلی خالی ہے۔ بچے آ کر یہ دکھائیں گے، اس طرح کیا جائے، کس میں اشیاء ہیں، کون سی تھیلی خالی ہے، یہ بتانا ہے۔ یہ موجود اور غیر موجود کے لیے اثبات ہے۔ اسی کو الگ الگ طریقے سے الگ الگ تصویروں کی مدد سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرا مرحلہ اشیاء کا موازنہ۔ اشیاء کا موازنہ کیسے کرتے ہیں؟ اس عمر میں پہلی جماعت اور دوسری جماعت کے بچوں کے لیے کچھ اشیاء ہم لیں گے۔ یہاں ہم مقب لیں گے، یہاں ایک گروہ اور یہاں ایک گروہ ہے۔ اب میں بچوں سے پوچھوں گی، بتاؤ ان میں سے زیادہ کس میں ہیں، کس میں بہت زیادہ مقب ہیں، بتا سکتے ہو؟ اور ہم نے پہلے زیادہ مقدار اور کم مقدار کے بارے میں سیکھا ہے۔ تو اس میں زیادہ ہے، ویری گڈ، اور اس میں کم ہے۔ اسی طرح اس میں بھی ایسا ہی ہے۔ اب کس میں کم ہے یہ بتائیں۔ اس میں کم ہے نا؟ اس میں زیادہ ہیں، ہم دیکھ کر ہی بتا سکتے ہیں، ہے نا؟ ویری گڈ۔ اسی طرح ایک اور TLM استعمال کریں گے۔ اب اس کو دیکھیں، یہ زیادہ ہیں یا یہ زیادہ ہیں؟ کون سے زیادہ ہیں؟ یہ زیادہ ہیں، ہے نا؟ یہ کم ہیں۔ دیکھتے ہی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ یہ زیادہ ہیں اور یہ کم ہیں۔ ویری گڈ۔ یہاں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہوا ہے، کیونکہ
ایک کی مقدار بہت زیادہ تھی اور دوسری کی مقدار بہت کم تھی۔ ہم اسے مشاہدے سے آسانی سے حل کر سکتے ہیں۔ یہ مشکل نہیں ہے نا؟ لیکن اب میں 2 طریقوں سے بتاؤں گی۔ یہ دیکھو، یہ ایک گروہ ہے اور یہ ایک گروہ ہے۔ اب اگر میں بچوں سے پوچھوں تو بچے کیا بتائیں گے؟ کچھ بچے اس میں زیادہ بتائیں گے اور کچھ بچے اس میں زیادہ بتائیں گے۔ یہ چونکہ بڑے دائرے میں ہیں، دور دور ہونے کی وجہ سے اس کو ہی زیادہ بتا سکتے ہیں، اس میں ہی زیادہ ہیں، اس لیے اسی میں زیادہ مکعب ہیں ایسا بول سکتے ہیں، اور اسی لیے یہ گروہ بڑا ہے۔ تو یہاں مشاہدہ ناکام ہو گیا، بصارت نے کام نہیں کیا ہے نا؟ اس لیے یہ طریقہ یہاں مناسب نہیں ہوگا۔ یہ ہمیں معلوم ہوا۔ اس کو اگر ہم اور قریب قریب رکھیں گے اور ساتھ میں کچھ اور بھی لیں گے تو کیا انہیں سمجھ میں آ جائے گا؟ نہیں، کیونکہ بہت زیادہ فرق نہیں ہے۔ بچوں کو ابھی گنتی نہیں آتی ہے، ہم نے انہیں گنتی نہیں سکھائی ہے، اس لیے انہیں دونوں ایک جیسے نظر آ رہے ہیں۔ اس کو ہم مختلف چیزوں کا استعمال کر کے سمجھا سکتے ہیں۔ دیکھو اس طرح، اس میں بھی ہم قریب قریب رکھ کر، دور رکھ کر، اب کون سا زیادہ ہے کون سا کم ہے انہیں معلوم نہیں ہوگا۔ یہ اس طرح ہے اور یہ قریب قریب ہے، گنیں گے تو ہی معلوم ہوگا۔ اس طرح اعدادی ڈور اور کلپ کا استعمال کر کے کبھی کبھی بصارت سے وہ نہیں پہچان پائیں گے۔ اس حالات میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم آگے کے تصور کا تعارف کروائیں گے۔ یہاں ہمیں کچھ دشواریاں ہیں، رکاوٹیں ہیں، ایسے میں ہم تعارف کروائیں گے ایک دوسرے کو جوڑ کر، یعنی 1 to 1 کورسپونڈنس۔ یہاں 2 مقداریں ہیں، اس میں زیادہ اور کم مقدار کو معلوم کرنا ہے، تو ایک ایک کر کے جوڑ کر سمجھ سکتے ہیں، یہ ہم انہیں بتا سکتے ہیں۔ اگر ہم پہلی کی مثال پر واپس جائیں گے، میں تعداد کو نہیں گنوں گی کیونکہ ابھی ہم نے بچوں کو نہیں سکھایا ہے، ہم نے ان کو اس طرح رکھا تھا، بچوں نے اس کو زیادہ سمجھ لیا تھا، ہے نا؟ اب ہم کیا کریں گے؟ ان سب کو ایک ایک کر کے جوڑیں گے۔ اس کو میں ایسے رکھوں گی، اس کو بھی ایسے ہی رکھیں گے۔ یہ یہاں سے ایک اور یہاں سے ایک، یہ ایک گروہ سے اور یہ ایک گروہ سے، ان دونوں کو قریب قریب رکھیں گے۔ اس کو یہاں کمپنی نہیں ہے، اس لیے اس گروہ کی تعداد زیادہ ہے، یہ زیادہ ہے۔ اس طرح جوڑنے کو 1 to 1 کورسپونڈنس کہتے ہیں۔ ایک کو ایک جوڑنا، ایک دوسرے سے موازنہ کرتے ہوئے جوڑنا کہہ سکتے ہیں۔ تو کیا ہمیں یہاں گنتی کرنی پڑی؟ نہیں، ابھی ہم نے گنتی نہیں کی ہے۔ گنتی کے بغیر ایک دوسرے سے جوڑ کر کون سا کم ہے اور کون سا زیادہ ہے معلوم کیا۔ اسی طریقے کو ہم اس میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اب ہم ایک دوسرے کو جوڑیں گے، سب کو ایک ترتیب میں رکھ لیں گے۔ اب کیا کرنا ہے؟ اگر ایک طالب علم کرتا ہے تو الجھن پیدا ہو سکتی ہے، اور ہم ایک لڑکا ادھر سے اور ایک لڑکا ادھر سے بلائیں گے۔ ایک لڑکا یہاں پر رکھے گا اور دوسرا لڑکا یہاں پر رکھے گا۔ اسی طرح رکھنے سے کیا ہوا؟ تمہارے ہاتھ میں کچھ بچا ہے؟ نہیں۔ تمہارے ہاتھ میں کچھ بچا ہے؟ نہیں۔ دونوں نے ٹھیک سے ہی جوڑ دیا ہے، تو کس کے پاس زیادہ تھے؟ کسی کے پاس بھی زیادہ نہیں تھے، کسی کے پاس بھی کم نہیں تھے، برابر تھے، ٹھیک تھے، ہے نا؟ اس طرح سے بھی موازنہ کیا جا سکتا ہے، برابر تھا۔ 1 to 1 کورسپونڈنس اسی کو کہتے ہیں۔ اسی کو ہم اب اعدادی ڈور سے کیسے کر سکتے ہیں دیکھیں گے۔
اساتذہ توجہ دیں۔ اس دوسری مثال کو کرتے ہوئے تعداد کے درمیان کا فرق کم رہے، یعنی بچوں کو دیکھتے ہی آسانی سے سمجھ میں نہ آئے کہ کون سا زیادہ ہے اور کون سا کم ہے۔ اب اگر ہم اس مثال کو لیتے ہیں تو میں نے ان دونوں کلپ کو دور دور رکھا ہے، درمیان میں جگہ بنا کر رکھا ہے، اس لیے اگر وہ اس ناپ کو دیکھیں گے تو اسی کو زیادہ سمجھیں گے۔ تو اب میں بچوں سے پوچھوں گی ان میں سے زیادہ کون سا ہے؟ وہ یہ بھی بول سکتے ہیں اور وہ بھی بول سکتے ہیں۔ اب ہم اس میں کیسے 1 to 1 کورسپونڈنس کر سکتے ہیں؟ اس کو اس طرح رکھ کر یہاں ایک منکے سے دوسرے منکے کو جوڑ کر ایک اور، اسی طرح ایک اور ایک، آخر میں ایک منکا بچ گیا ہے۔ دیکھو ٹھیک ہے کیا؟ اس کو یہ ہے، یہ ٹھیک ہے؟ ایک سے ایک کو ہم نے جوڑا ہے۔ اب اس کو جوڑنے کے لیے یہاں کوئی منکا نہیں ہے، اس لیے اس گروہ میں سب سے زیادہ منکے ہیں، اس میں بہت منکے ہیں۔ اب اسی مثال کو اس طرح سے کریں گے، اس میں دیکھتے ہی معلوم ہو جائے گا۔ آئیے منکوں کو ہم ایک دوسرے سے جوڑتے ہیں۔ اتنے منکے زیادہ ہوئے۔ بچوں میں خود سے سوال پیدا ہوتا ہے، اوہ اتنے منکے زیادہ ہیں، کتنے منکے زیادہ ہیں وہ پوچھیں گے۔ اس وقت ہم کو کیا چاہیے؟ اس میں کتنے منکے زیادہ ہیں، اس وقت ہم کو گنتی کی ضرورت پڑے گی۔ اس طرح ہم بتدریج گنتی کی جانب بچوں کو لے کر جانا ہے۔ یہی ہمارے طریقہ کار کا مقصد ہے۔ براہ راست 1 2 3 زبانی کروانے کی بجائے وجود اور غیر وجود کے ذریعے گنتی کی اہمیت سے ان کو واقف کرواتے ہوئے گنتی سکھائیں گے تو ان کو بھی بتدریج سیکھنے کا موقع ملے گا، جس سے ان کو بھی اطمینان ملے گا۔ ہم نے اب تک موازنہ کیسے کیا جاتا ہے یہ دیکھا ہے، اسی کو ہم بورڈ پر بچوں کو ملوث کرتے ہوئے کیسے کیا جائے یہ دیکھیں گے۔ یہاں ہم 2 گروہ بنائیں گے، اسی طرح اس میں ان مربع شمار کو چپکا لیں گے۔ بچوں کو ابھی ہم نے گنتی نہیں سکھائی ہے، اس لیے ان اشیاء کو وہ گن کر کون سا زیادہ ہے اور کون سا کم ہے یہ معلوم نہیں کر سکتے۔ یہ وہ مشاہدہ کر کے بتا سکتے ہیں۔ تو بتاؤ بچوں، اس میں سب سے زیادہ کون سا ہے؟ جب ہم ایسا پوچھیں گے تو یقیناً وہ اس کو ہی بتائیں گے، ہے نا؟ کیونکہ یہ اس سے زیادہ ہے، بالکل واضح نظر آ رہا ہے۔ یہ مشاہدے سے موازنہ کرنا ہے نا؟ لیکن اس کے آگے کے مرحلے کے طور پر میں ایک اور طریقہ بتاؤں گی، غور کیجئے۔ اب یہاں کچھ اشیاء میں نے رکھی ہیں۔ اب ہم بچوں سے دونوں گروہ کا موازنہ کرنے کے لیے کہیں گے تو وہ کس کو بتائیں گے؟ جو بات ہم نے وہاں دیکھی تھی وہی ہم کو یہاں بھی غور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے بچے اس کو بتا سکتے ہیں یا اس کو بھی بتا سکتے ہیں، ہمیں نہیں معلوم، کیونکہ ان کو ابھی گنتی نہیں آتی ہے، اس لیے ان کو جو سمجھ میں آئے گا وہی بتائیں گے۔ اس کا مطلب یہاں مشاہدے کی مدد سے موازنہ ممکن نہیں ہو رہا ہے۔ تو اس وقت ہم کیا کر سکتے ہیں؟ 1 to 1 کورسپونڈنس وہ یہاں ہم استعمال کر سکتے ہیں۔
देखिए, ये एक, इनको दूर दूर हम रख लेंगे। इस गिरोह के एक को हम दूसरे गिरोह के एक से जोड़ देंगे, इसको इससे जोड़ेंगे, इसको इससे जोड़ेंगे। अब इसको कोई भी जोड़ नहीं मिला है। इसमें कुछ अशिया हैं, इसमें भी कुछ अशिया हैं। इन सबको जोड़ हो गया है, लेकिन इसको नहीं हो सका है। तो इसका मतलब है कि इस गिरोह में ज्यादा मुरब्बा शुमारे हैं, है ना? ये 1-to-1 कॉरेस्पॉन्डेंस एक दूसरे को जोड़कर हमने मालूम किया है। यहाँ आपने गौर किया होगा, हमने एक के साथ एक को जोड़ा है। अगर इसी को हम यहाँ नीचे रखेंगे तो क्या होगा? मैं इसे इसके साथ रखूंगी। मैं एक गिरोह से एक और दूसरे गिरोह से एक लूंगी। इस तरह से अगर हम मुरब्बा शुमारे रखते जाएंगे, आखिर में किस गिरोह में ज्यादा होगा? वो यहाँ बच गया है ना? इसलिए इस गिरोह में ज्यादा अशिया हैं। इस तरह से बच्चों को ये अच्छी तरह से मालूम हो जाएगा। इस किस्म की एक्टिविटी, जैसे मुरब्बा शुमारे को पानी में भिगोकर चिपकाया जाए, ये करते वक्त असातिज़ा बच्चों को भी यहाँ बोर्ड के पास बुलाएं। बोर्ड के पास आने से उनकी हिम्मत अफजाई होगी। हमने भी अशिया को छूकर तसव्वुर को समझा है, ये एतमाद उनमें पैदा होगा। इस तरह सीखने का अमल मुअस्सर होगा। अब इनकी जगह कुछ और अशिया यहाँ हैं। मिसाल के तौर पर, पहले यहाँ एक ही बचा था, अब कुछ और यहाँ हैं। ओह, बहुत ज्यादा बाकी हैं। कितने बाकी होंगे? इस कितने का जवाब कुछ आदाद हैं, लेकिन अभी बच्चे गिनती से वाकिफ नहीं हैं, इसलिए बहुत ज्यादा हैं कहेंगे। कितने ज्यादा हैं ये हम गिनकर जान सकते हैं। हमने अभी गिनती नहीं सीखी है। इससे गिनती सीखने के लिए एक हौसला बच्चों में पैदा होता है। क्लासरूम में पढ़ाते वक्त हर तस्वुर को रिप्रेजेंटेशन के साथ पेश करना चाहिए। यहाँ मैं बोलूंगी और एक के बाद एक दिखाऊंगी। शुरुआत में मौजूदा और गैर मौजूदा लेंगे। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? क्या हम एक बॉक्स बना सकते हैं? ये एक बॉक्स है। मैं एक और बॉक्स बनाऊंगी। ये 2 बक्से हैं। अब तुम बताओ कि तुम्हारी पसंदीदा चीज क्या है? एक बॉक्स में कुछ चीजें भरेंगे। क्या इसमें खिलौने भरेंगे? क्या इसमें गेंदे डालें? एक कार भी बनाएंगे। यहाँ पर जो आपको पसंद है वो आप भर लें। हाँ, अभी किस बक्से में क्या है? किस बक्से में खिलौने हैं? इस बक्से में खिलौने हैं। इसके बारे में क्या कहेंगे? इसमें कुछ भी नहीं भरा है, इसीलिए ये खाली है। इसमें कुछ भी नहीं है। क्या ये बक्सा खाली है? नहीं, इसमें खिलौने भरे हैं। ये खाली है, इसमें कुछ भी नहीं है। इस तरह हम अलग अलग तस्वीरें बना सकते हैं। मवाजना और 1-to-1 कॉरेस्पॉन्डेंस, इसको हम कैसे बता सकते हैं? 2 चीजों की मिकदारों का मवाजना करने कहें। दायरा बनाने के लिए कहें। दायरा किसी भी शेप का बना सकते हैं। इन दायरों में कुछ भरने के लिए कहें। इसमें हम क्या भरेंगे?
कोई न कोई चीजें इसमें भरना है। क्या इसमें हम गेंदे भरेंगे? हाँ, कुछ भरेंगे, मगर कितने नहीं मालूम। इन गेंदों को हम रंग भरेंगे। बच्चों को जितना वक्त दरकार है लेने दें। आमतौर पर हम गेंद के साथ खेलने के लिए और किस चीज का इस्तेमाल करते हैं? हाँ, हम गेंद के साथ बल्ला भी इस्तेमाल करते हैं। हाँ, बल्ले की तस्वीर बना लेंगे। मुझे यकीन है कि सब बच्चों की तस्वीरें अलग अलग होंगी। इन तस्वीरों में जो तुमने बनाई हैं, इसमें गेंद ज्यादा है या बल्ले ज्यादा हैं या दोनों बराबर हैं? ये हम उनसे पूछेंगे, वो अपनी नोटबुक देखकर बताएंगे। इनका जवाब सही है या नहीं ये देखें। इनसे कहें कि लाइन के जरिए एक गेंद को एक बल्ले से जोड़ें। इसी तरह करते जाएंगे और एक गेंद को एक बल्ले से जोड़ते जाएंगे। तमाम बल्ले गेंदों के साथ जुड़ गए हैं। हमने लकीर खींचकर दोनों को जोड़ा है। अब इतनी गेंदें बची हैं। इस वजह से गेंदों की तादाद ज्यादा है। हम यहाँ देख सकते हैं कि बल्लों से गेंदें ज्यादा हैं। इनकी तस्वीरों में बिल्कुल ऐसा ही हो ये जरूरी नहीं है। बल्लों की तादाद भी ज्यादा हो सकती है और गेंदों की भी। इस तरह मवाजना करते हुए हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। चलिए अब हम मिकदार का तहफ़्फ़ुज़ क्या है इसको समझने की कोशिश करेंगे। माँ चाहती है कि तमाम बच्चों को सेब एकसा मिकदार में तकसीम किया जाए। इसको बराबर आधा काटकर एक टुकड़े के कुछ ज्यादा छोटे टुकड़े बनाकर एक बच्चे को देती है। दूसरे बच्चे को दूसरे टुकड़े के 2 बड़े टुकड़े बनाकर देती है। जैसा कि हम जानते हैं, माँ जब 2 बच्चों को कुछ चीज देती है तो आपस में वो झगड़ना शुरू कर देते हैं कि माँ ने तुझे ज्यादा दिया है, मुझे कम दिया है। मगर माँ ने तो दोनों बच्चों को बराबर ही दिया है ना? लेकिन एक बच्चे के हाथ में छोटे छोटे कई टुकड़े हैं। एक बच्चे के हाथ में छोटे छोटे बहुत सारे टुकड़े हैं और दूसरे बच्चे के हाथ में बड़े 2 टुकड़े हैं। क्या इसका मतलब है इन दोनों को अलग अलग मिकदार मिली है? एक को कम और एक को ज्यादा मिला है, ऐसा है क्या? नहीं, दोनों को एक ही फल को बराबर तकसीम करके दिया गया है। लेकिन बच्चे ये समझते हैं कि मुझे बड़ा टुकड़ा मिला है, मुझे ही ज्यादा मिला है, और दूसरा बच्चा समझता है कि मुझे बहुत सारे टुकड़े मिले हैं तो मुझे ही सबसे ज्यादा मिला है। इसी को तहफ़्फ़ुज़ का तसव्वुर कहते हैं। बच्चों में अभी तहफ़्फ़ुज़ के तसव्वुर का शऊर नहीं है। मिकदार का तसव्वुर एकसा भी हो सकता है। मैं अभी बताऊंगी कि हम मिकदार की तहफ़्फ़ुज़ को कैसे देख सकते हैं। अब हम चंद TLM लेंगे। अब बच्चे समझ लेंगे कि इसकी मिकदार ज्यादा है और इसकी कम। इसका खुलासा करने के लिए हम 1 to 1 कॉरेस्पॉन्डेंस करेंगे। चलो हम एक से एक को जोड़कर देखेंगे, जैसे हमने पहले किया था। यहाँ इस गिरोह से एक लेंगे और दूसरे गिरोह से एक। आप यहाँ मुशाहिदा कर सकते हैं कि मैं क्लिप के लिए क्लिप ही नहीं जोड़ रही हूँ, मैं अशिया को जोड़ रही हूँ। यानी मैं एक जैसी चीजों को एक दूसरे से नहीं जोड़ रही हूँ। यहाँ आप देखेंगे कि मैं इन सब को अशिया समझ रही हूँ। इस तरह हम तमाम अशिया को तरतीब देते हैं तो आप देखेंगे कि इस गिरोह से ज्यादा इस गिरोह में ज्यादा अशिया हैं। पहले बच्चों ने क्या समझा था? बच्चों ने इस गिरोह को ज्यादा समझा था क्योंकि वो बड़ा नजर आ रहा था, इसने बड़ी जगह ली थी। लेकिन जब उन्होंने देखा तो मालूम हुआ कि इसकी मिकदार ही ज्यादा है और हमने यहाँ इन चीजों को सिर्फ अशिया ही समझ के लिया था। हमने इसे यहाँ क्लिप नहीं समझा है। इस ग्रुप में एक क्लिप है और दूसरे ग्रुप में ज्यादा क्लिप है।
اس لیے یہ زیادہ ہے ایسا نہیں ہے، یا پھر یہ چیزیں یہاں کم ہیں یہاں زیادہ ہیں، ایسا بھی نہیں ہے۔ ان تمام کو ہم نے اشیاء سمجھا، اسی کو مقدار کا تحفظ کہتے ہیں۔ اسی تصور کو گنتی سیکھتے وقت دہرا سکتے ہیں یا یاد دلا سکتے ہیں۔ اس وقت بچے ان کو گن کر اس میں کون سا زیادہ ہے کون سا کم ہے اس کا موازنہ کر سکتے ہیں، یا سب ملا کر کتنا ہے یہ حساب کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہم نے ابھی بلے اور گیندوں کا موازنہ کیا تھا، وہاں پر بھی کل کتنے اشیاء ہیں، یعنی سب کو ملا کر کل کتنے ہوئے پوچھ سکتے ہیں۔ یہ مقدار کے تحفظ میں آتا ہے۔ بچوں کو یہ سکھانے کے بعد موازنہ کرنے پر کس گروہ میں زیادہ ہے اور کتنا زیادہ ہے۔ مجھے ماں نے چاکلیٹ دی تھی، اس نے بھائی کو بھی چاکلیٹ دیا، پر مجھے ایسا لگا کہ ماں نے بھائی کو زیادہ چاکلیٹ دی ہے۔ اس نے کتنے زیادہ دیے ہوں گے؟ کیا کرنا پڑے گا؟ گنتی سیکھنی پڑے گی۔ گنتی کیسے سیکھیں گے یہ ہم دیکھیں گے۔ گنتی کو گیتوں کے ذریعے سیکھیں گے۔ چلو بچوں کو جو پہلی دوسری جماعت میں سیکھتے ہیں، ہم ایکشن سانگ کے ذریعے گنتی سکھائیں گے۔ وہ ناچتے گاتے کھیلتے کھیلتے گیتوں کے ذریعے سیکھیں گے، جیسا کہ ہم بچپن سے گاتے آ رہے ہیں۔ ہر زبان میں بچوں کے لیے نرسری سے ہی گیت ہوتے ہیں۔ جس طرح سے انگریزی میں 1 2 بکل مائی شو، اس طرح جو پہلے سے ہی روایت چلی آ رہی ہے۔ اس میں جو بات غور طلب ہے وہ یہ کہ بچوں کو اس کے لیے بہت زیادہ مشق کرنا ہوگا۔ ترتیب سے اعداد و شمارے بولنا سیکھیں، یہ بہت ضروری ہے۔ یعنی 1 سے لے کر 9 تک ترتیب سے 1، 1 کے بعد 2، 2 کے بعد 3، اسے ہمیں زبانی سکھانا پڑے گا۔ ایک بار وہ اسے اچھی طرح سیکھ لیں گے تو ان کی اگر اچھی مشق ہو جائے گی تو بعد میں ہم ان زبانی عادات کے مطابق اشیاء کے ساتھ کیسے گنا جائے گا یہ ان کو سکھائیں گے۔ یہ وہ روزانہ کی مشق سے سیکھ پائیں گے۔ اب زبانی عادات کو کیسے سکھانا ہے یہ ہم سب جانتے ہیں، پہلے سے بھی اس کو تمام اساتذہ اچھی طرح سکھاتے ہوئے آئے ہیں۔ اس کے تعلق سے ہم کچھ زیادہ نہیں بولیں گے۔ اس کے علاوہ آگے TLM کا استعمال کرتے ہوئے زبانی عادات کے تصور کے ساتھ گنتی کیسے کرنا ہے یہ ہم دیکھیں گے۔ چھوٹے بچوں کو بنیادی طور پر شروع سے ہی 1 تا 5 تک کی گنتی سکھائی جاتی ہے۔ اس کے بعد 6 7 8 9 یہ بعد میں سکھایا جاتا ہے۔ اب چونکہ آپ سب کو معلوم ہے اس لیے میں 1 سے 9 تک بتاتے جاؤں گی۔ آپ اپنی اپنی جماعتوں میں جو آپ کو مناسب ہے وہ آپ کریں گے۔ اب کچھ مربع شمارے لے کر بچوں آپ سب کو گنتی تو آتی ہے نا ایسا پوچھ کر میں یہاں ایک ایک مربع شمارے کو رکھتے جاؤں گی۔ تم لوگ اس عادات کو بولتے جاؤ گے۔ عادات بولیں گے نا؟ یہاں ہمارے پاس ہیں 1 2 3 4 5 6 7۔ اب بتاؤ کہ کون سے عدد پر ہم رکے تھے؟ 7 ہے نا؟ 1 2 3 4 5 6 7، 7 پر ہم رکے تھے۔ یعنی یہاں 7 مربع شمارے ہیں۔ یہاں کتنے ہیں؟ ویری گڈ، 7 ہیں، ہے نا؟ تم نے ترتیب سے گننا شروع کیا، تم گنتے گئے اور جس نمبر پر تم رک گئے اتنے نمبر تمہارے پاس ہیں۔ یہاں ہمارے پاس کچھ پیلے بلاکس ہیں، اسے گننے میں کیا تم میری مدد کرو گے؟ تم نے سیکھا ہے نا 1 سے 9 تک بولتے ہو نا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، اس کے بعد 9۔ ویری گڈ۔ کتنے ہیں یہاں؟ ہمارے پاس
9 पीले ब्लॉक्स हैं। वेरी गुड। इसी तरह बच्चों को बुलाकर एदादी डोर का इस्तेमाल करके इन्हें गिनना सिखाओ। एक कोने को एक बच्चा पकड़ेगा और दूसरे कोने को दूसरा बच्चा। अब गिनती कहाँ से शुरू करना है? यहाँ से ही करें ऐसा कुछ नहीं है। अगर इनको सुर्ख मन के पसंद है तो यहाँ से करें, यानी एक स्टार्टिंग पॉइंट, एक आगाज करने की जगह। चलो हम मन के गिनना शुरू करेंगे। मन के हम यहाँ से गिनना शुरू करेंगे। मन के हटाने के लिए थोड़ी जगह बना लेंगे। बोलो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। कुल कितने मन के हैं? 7 मन के हैं, है ना? गौर कीजिए, आप जहाँ से आगाज करते हैं वहाँ से गिनती शुरू कर सकते हैं। अगर बच्चे दूसरी जानिब से गिनती करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन गिनती आप बीच में से नहीं शुरू कर सकते, वो गलत हो जाएगा। इसलिए जहाँ से गिनती का आगाज किया था वहीं से तरतीब से बोलते जाना है। गिनती करते वक्त होने वाली बच्चों की आम गलतियाँ। तरतीब से गिनती का ना आना, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9। ये क्यों होता है? क्योंकि वो अभी छोटे हैं। हम इनको कुछ नया सिखा रहे हैं। हमको बचपन से इन आदत को सीखकर अब अच्छी तरह आता है, लेकिन उसी रफ्तार के साथ बच्चे भी सीखें, ऐसी तवक्को रखना गलत है ना? उनको अच्छा खासा मौका देना चाहिए। बहुत सारे गीत सुनने का मौका देना चाहिए। आहिस्ता आहिस्ता वो गीतों के जरिए मश्क करते हुए सीखेंगे और वो अपनी गलतियों को भी सुधारेंगे। दोबारा गीत सुनाकर आहिस्ता आहिस्ता 1 से 9 तक वो आसानी से गिनती बोल सकेंगे। इस तरह से वो आसानी से गिनती बोल सकेंगे और उनकी हौसला अफजाई होगी। इस तरह से 1 से 5 तक की गिनती करना आसान हो जाएगा। इस तरह से 1 से 5 तक सिखाकर आहिस्ता आहिस्ता 6, 7 भी सिखाएं। इस तरह से दर्जा बदर्जा सिखाते जाएं। हो सकता है एक गलती और वो करें। मैं ये दिखाती हूँ कि ठीक कर रहे हैं या गलत। अब मैं इसकी गिनती कर रही हूँ। यहाँ पर कुल कितने मुरब्बा शुमारे हैं? गिनती कर रही हूँ, आप बगौर देखें। 1, 2, 3, 4, 5, 6। बच्चे ऐसा करते हैं। इनके मुताबिक ये 6 मुरब्बा शुमारों का गिरोह है। यहाँ क्या हुआ, उन्होंने जो जबान से तरतीब से गिनती बताई, इसको और इनके हाथों की हरकत में कोई ताल्लुक नहीं है। यानी जब मैं 1 कहूँ तो इनको एक ही शुमारा हटाना चाहिए, सिर्फ 1। और जब मैं अगला नंबर कहूँ यानी 2 कहूँ, उस वक्त 2 को लाएं। मैं 3 कहने तक वो कुछ भी न करें। जब मैं 3 कहूँ तो ही 1 और को लाएं, यानी एक एक करके ज़बानी एदाद के साथ ही वो ज़बानी गिनती करें। ये आम गलती है जो बहुत सारे बच्चे बड़ी मासूमियत के साथ करते हैं। हम सब ने ये देखा है, इसलिए बहुत इत्मीनान के साथ उनको सिखाना पड़ता है। एक और बार हम आहिस्ता से करेंगे। 1, रुको। 2, मेरे बोलने तक नहीं छूना है। 3, 4, रुको, आहिस्ता से। मैं दोबारा बोलूंगी। 5। इस तरह से बोलेंगे तो इनको मालूम होगा। टीचर कहेंगे कि अब हमें मुरब्बा शुमारी की तरफ आगे बढ़ना है। इसको अशिया TLM के जरिए करेंगे तो बच्चे बहुत अच्छी तरह से सीखते हैं। यहाँ एक और गलती करते हैं, इसको मैं यहाँ बताऊंगी। हम यहाँ पर कुछ मकब लेंगे।
اب میں بچوں کو اس کی گنتی کرنے کے لیے کہوں گی۔ آپ سب کو گنتی آتی ہے نا؟ اعداد کو 1 سے 9 تک بولتے ہو نا؟ تو چلو اس کو گن لو۔ بچے کیا کرتے ہیں؟ دیکھو یہاں پر بچے اس طرح سے گنتی کریں گے: 1 2 3 4 5 6 7 8۔ یہاں کتنے ہیں؟ 8 ہیں میس۔ کیا وہاں 8 ہیں؟ نہیں۔ صحیح۔ بچے نے کیا کیا؟ ایک طرف سے آغاز کیا، پر کہاں رکنا ہے نہیں معلوم۔ آغاز کہاں ہوا، ختم کہاں نہیں معلوم۔ اسے نہیں معلوم کہ آغاز کہاں سے کرنا ہے اور کہاں ختم کرنا ہے۔ اس کو اگر آغاز یہاں سے کرتا ہے تو دوبارہ وہاں پر ہی اسے ختم کرنا چاہیے، لیکن اس نے کیا کیا؟ 1 2 3 4 5 6، یعنی کوئی ترتیب نہیں ہے۔ ترتیب سے اس نے گنتی نہیں کی۔ بچے عام طور پر اس طرح کی غلطیاں کرتے ہیں۔ اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ جب تک بچے اچھی طرح سیکھ نہ لیں، اس وقت تک چیزوں کو ہم خود ترتیب دیں اور کہیں کہ یہاں سے آغاز کرو اور یہاں ختم کرو۔ جیسے بھی رکھیں تم اس کو جوڑ لو۔ ان کو اس طرح سے جوڑ کر سیکھنے کے لیے کہیں۔ اس طرح سے وہ اچھی طرح سے سمجھ لیں گے۔ 1 2 3 4 5، یہاں 5 ہیں۔ روزمرہ کی زندگی میں اگر اس کی مشق نہیں ہوگی تو وہ نہیں بتا پائیں گے۔ ہمیں کچھ چیزیں یا چاکلیٹ دیں گے تو اگر ہم اس کو ترتیب سے جوڑیں گے تبھی ہم گنتی کر سکتے ہیں۔ یہ صحیح نہیں ہے۔ بچے میں جب کانفیڈنس ایک بار آ جائے، ہمت آ جائے، تو بچے کو بتانا چاہیے کہ یہاں سے اگر تم شروع کر رہے ہو تو اس کو اپنے ذہن میں رکھ لو۔ یہاں سے آغاز کیا ہے، اس کے بعد کن کن کو چھوا ہے، اس کو دوبارہ نہیں چھونا ہے۔ اس کو چھوا ہے نا؟ 1 2 3 4 5، نہیں، اس کو تو تم نے پہلے ہی چھو لیا ہے۔ یہ کل 5 ہوئے۔ ہمارے پاس 5 مکعب ہیں۔ اس طرح ان کی چھوٹی موٹی غلطیوں کو بغور مشاہدہ کر کے اس کی اصلاح کریں تو بچوں کو ریاضی سیکھنے میں بہت مددگار ثابت ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ آپ ضرور کریں گے۔ ہم نے بچوں کو گنتی اور اعداد کو ترتیب سے بولنا سکھایا ہے۔ یہ پہلا مرحلہ ہے۔ چھوٹے بچوں کے لیے ریاضی سیکھنے کا یہ پہلا مرحلہ ہے، اس لیے یہ انہیں اچھی طرح سے سیکھنا چاہیے۔ اس لیے اس مضمون کو پڑھاتے وقت بہت سارا وقت اس کے لیے دیں اور اس بات کا خیال رکھیں کہ بچے دلچسپی کے ساتھ گیتوں کے ذریعے اعداد کو اچھی طرح سیکھ لیں۔ اس کے لیے آپ کو اور بچوں کو نیک تمنائیں۔